بہتر ہوں انشاءاللہ. جزاک اللہ. کسی نے ایک سوال کیا کہ مائی فرینڈ جوائن VLCC فار فٹنس بٹ دیر از نو ارینجمنٹ فار وومین. آئی سجیسٹڈ بیٹر ڈو اٹ ایٹ ہوم بائی یوزنگ سم ریکوائرڈ اکوپمنٹس. شی سیڈ اٹ میکس نو ڈفرینس ایٹ ہوم. کسی نے سوال کیا کہ وہ کسی جگہ ایکسرسائز کے لیے جاتے ہیں شاید ویٹ لاس کے لیے اور وہاں عورتوں کا خاص نظر نہیں ہے, تو انہوں نے کہا کہ انہوں نے کچھ اکوپمنٹس گھر پہ لے کے کر لو, تو انہوں نے کہا وہاں گھر پہ کرنے سے وہ نہیں ہوتا. ہاں میں یہ کچھ حد تک کہہ سکتا ہوں کہ ڈائریکشن بھی ضروری ہوتا ہے کسی ایکسرسائز کے لیے, مطلب کوئی بتانے والا, کوئی سکھانے والا, کوئی گائیڈ جس کو کہتے ہیں, بہرحال ضروری بھی ہے. میں بھی اس وجہ سے نہیں ہو رہا ہوں. اگر ویسا کچھ ہے تو میں سمجھتا ہوں آج کل ویڈیوز وغیرہ بہت سارے آ رہے ہیں, وہ کر سکتے ہیں, یا کسی پرسنل ٹرینر کو بلا لے یا کسی پرسنل ٹرینر کے پاس گھر پر جا کر ان سے سیکھ لے. میں سمجھتا ہوں یہ زیادہ بیٹر ہوں گا بہ نسبت ایسے ماحول میں جا کے جہاں عورتوں کے لیے خاص نظم اگر نہیں ہے تو. ٹھیک ہے, تو ہو سکتا ہے کچھ ایسی چیزیں ہوں جو چھوٹ رہی ہو ان سے, یا بتا نہیں پا رہی ہو, یا رائٹ چیزیں نہیں کر پاتی ہو. تو بہرحال اس لیے ضروری ہے کہ پھر کسی ٹرینر سے وہ ایک بار ٹریننگ لے لے, چیز سیکھ لے, یا پھر پرسنلی گھر جا کے سیکھ لے, اور ان شاء اللہ عزیز پھر وہ, میں سمجھتا ہوں, امید کرتا ہوں کہ ان شاء اللہ پھر صحیح اگر وہ ایکسرسائز کریں گی تو اس کا افیکٹ ضرور ان شاء اللہ ہوں گا, چاہے وہ کسی سینٹر پہ جا کے لے یا اپنے گھر پہ کرے. بس سینٹر کا فائدہ یہ ہوتا ہے کوئی ٹرینر ہوتا ہے ٹریننگ دینے والا, تو بہرحال میں بھی اس وجہ سے وہ صحیح ٹریننگ نہیں مل رہی اس وجہ سے یہ ہو رہا ہوں, تو بہرحال وہ جا کر کر لے. لیکن ایسے ماحول میں اجازت نہیں دی جائیں گی عورت کو جہاں خلط ملط ہوتا ہے, مرد عورتیں ساتھ آ جاتی ہیں, اس کی بالکل شرعی اجازت نہیں دی جائیں گی, یاد رکھیں.